बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टी वी में खुश आमदीद। आज 5 जनवरी 2026 बरोज़ सोमवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। अलवजा म्यूनसिपलिटी का माहौल दोस्त कदम, निसफ मिलियन पौधे लगा दिए गए। तबूक रीजन में अलवजा म्यूनसिपलिटी मेरी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए चौराहों और सड़कों के दरमियान कायम ग्रीन बेल्ट्स में तकरीबन निसफ मिलियन फूलों के पौधे लगाने का मंसूबा कामयाबी से मुकम्मल कर चुकी है। इन इक़दाम का मकसद शहर की खूबसूरती में इजाफा करना और इलाके को टूरिस्ट के लिए मज़ीद पुरकशिश बनाना है। मक्का विंटर सीज़न अतारीक ग्लोबल विलेज मुख्तलिफ मुल्कों के विरसे की नुमाइश। मक्का विंटर सीज़न के तहत अतारीक जो ग्लोबल विलेज है उसके उन्वान से शुरू किए जाने वाले प्रोग्राम में अरबी और इस्लामी मुतनव्वे माशरी जो सरगर्मियाँ हैं वो पेश की जा रही हैं। एसपी के मुताबिक प्रोग्राम में रवायती मकामी सकाफत को उजागर किया जाएगा, जिससे इलाकाई सियाहत और उसको फ़रोग मिलेगा। ग्लोबल विलेज में मुख्तलिफ मुल्कों की नुमाइंदगी करने वाले पवेलियन मौजूद हैं, जिनमें मिस्र और शाम भी शामिल है। स्टॉल पर मुख्तलिफ मुल्कों की सनत और दस्तकारी की अशिया रखी गई हैं, जबकि इलाकाई पकवानों से भी विजिटर्स को मुतारिफ करवाया जा रहा है। इस उन्वान के तहत मक्का की कदीम सकाफत को उजागर करते हुए पुराने मकानों और कपड़ों के साथ साथ ओहदे रफ्ता की समाजी ज़िंदगियों को भी बयान किया जा रहा है। हमारा मोहल्ला कॉर्नर में सऊदी अरब का पवेलियन इंतहाई मुनफरद है, जहाँ सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों के रहन सहन और इलाकों की तर्ज ज़िंदगी और सकाफत को उजागर किया गया। वाज़ेह है, मक्का विंटर सीज़न के तहत मुनक्कदा तफरीही सरगर्मियाँ अप्रैल 2026 तक जारी रहेंगी और इस दौरान तवक्को है विजिटर्स की तादाद 8 लाख से ज़्यादा होगी। सऊदी अरब में एडवेंचर से भरपूर डकार रैली 2026 का आगाज़, ख़वातीन ड्राइवर्स भी शरीक। सऊदी अरब में 3 जनवरी से डकार रैली 2026 के शुरू होने के बाद सफ़र ये जारी है। सबक न्यूज़ के मुताबिक इब्तदाई मरहले का आगाज़ कैटेगरी 7 से हुआ। 787 शुरा के मुकाबले इसमें शामिल थे, जिसमें स्वीडिश ड्राइवर ने सबकत हासिल की। 518 किलोमीटर का पहला मरहला वो कल शुरू हुआ। इस रैली का इनेकाद वजारत स्पोर्ट्स की निगरानी में सऊदी ऑटोमोबाइल एंड फेडरेशन से किया गया है। इसकी मार्केटिंग सऊदी मोटर स्पोर्ट्स कंपनी करती है। डकार रैली अलुला, हाइल, रियाद, वादी अल दवासर, बेशा और अलहनाकिया से गुजरती हुई हफ्ता 17 जनवरी को यम्बो में ख़त्म होगी। रूट में एक इब्तदाई और 13 मुकाबला जाती मरहले शामिल होंगे। डकार रैली मुतनव्वे सहराई माहौल में ड्राइविंग के एक गैर मामूली तजर्बे के लिए एक प्लेटफॉर्म है। फीफा वर्ल्ड कप 2026 की ट्रॉफी आलमी सफ़र के आगाज़ पर सऊदी दारुल हुकूमत रियाद पहुँच गई। फीफा वर्ल्ड कप 2026 उसके लिए आगाज़ से पहले ट्रॉफ़ी का सफ़र सऊदी दारुल हुकूमत रियाद से शुरू हुआ। 150 दिन के इस प्रमोशनल टूर में मुख्तलिफ बरे-ए-आज़मों के 30 मुल्कों में 75 मकामात पर ट्रॉफ़ी की रुनमाई की जाएगी। सऊदी अरब में फ़ुटबॉल शौकीन को ट्रॉफ़ी को करीब से देखने और उसके साथ यादगार तस्वीर लेने का मौका मिलेगा। याद रहे, फीफा वर्ल्ड कप 2026 इस साल मौसम गर्मा में बरे-ए-आज़म शुमाली अमरीका उसके 3 मुल्कों अमरीका, कनाडा और जो मैक्सिको है उसमें हो रहा है। 1994 के बाद तारीख में ये पहली मरतबा हो रहा है कि फीफा वर्ल्ड कप वो 3 मुख्तलिफ मुल्कों में मुनक़्क़द होगा। फुटबॉल वर्ल्ड कप का आगाज़ 11 जून को होगा। 19 जुलाई को फातिह जो फाइनल मैच के साथ ये ख़त्म होगा। और इसके अलावा वर्ल्ड कप 2026 के जो मैचेस उसमें शिरकत करने वाली जो टीमों की तादाद है उसको बढ़ाकर 48 तक वो कर दिया गया है। और इसके अलावा जो मैचेस की तादाद है उसको भी वो 64 से बढ़ाकर 104 कर दी गई है। सऊदी अरब ने एशियन क्वालिफायर्स के चौथे मरहले में इराक के खिलाफ बगैर किसी गोल के बराबर मैच करके 2026 वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई किया था। ग्रीन फॉल्कन्स ने 7वीं मरतबा फीफा वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई करके एक तारीख रकम की है। मस्जिद हरम में ज़ायरीन की बड़ी तादाद, मिसाली खिदमात की फराहमी। मस्जिद हरम मक्का मुकर्रमा में इन दिनों दुनिया भर से आने वाले ज़ायरीन की बड़ी तादाद मौजूद है। इंतज़ामिया की जानिब से उन्हें मिसाली खिदमात फराहम की जा रही हैं। और सऊदी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक ज़ायरीन को फराहम की जाने वाली मुख्तलिफ नौइयत की खिदमात का मकसद उन्हें हर तरह का आराम पहुँचाना है, ताकि वह सुकून और इत्मीनान से अपना ज़्यादा से ज़्यादा वक्त इबादत इलाही में गुजार सकें।
ادارہ امور حرمین کی جانب سے زائرین کو فراہم کی جانے والی سہولتوں کو یقینی بنانے کے لیے مختلف ادارے کام کر رہے ہیں۔ اس میں اہم کام رش کو کنٹرول کرنا ہے تاکہ عمرہ زائرین اطمینان سے طواف بیت اللہ کے لیے جا سکیں۔ اس کے علاوہ مطاف کے لیے مختلف مقامات پر زائرین کی رہنمائی کے لیے بھی اہلکار موجود ہوتے ہیں، جبکہ مسجد الحرم کے داخلی اور خارجی راستوں پر آمد و رفت کے عمل کو منظم رکھنا بھی اہم ہے، جس کے لیے اہلکاروں کی ٹیمیں ہر وقت موجود ہوتی ہیں۔ دیگر خدمات کے ساتھ ساتھ دینی امور کی رہنمائی کے لیے کئی زبانوں کے ماہرین جو امور دین پر مشتمل ادارے کی ٹیمیں مسجد الحرم کے صحنوں اور مختلف مقامات پر موجود ہوتی ہیں، جو زائرین کو شرعی اور مسائل اور احکامات سے آگاہ کرتی ہیں۔ مسجد الحرم میں ترجمے کا شعبہ منارہ الحرمین اور بوابہ القاصد بھی اپنی خدمات انجام دے رہا ہے، جہاں سے حرمین شریفین کا پیغام دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے بھیجا جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو خواتین جو زائرین ہیں ان کی رہنمائی اور مدد کے لیے بھی بڑی تعداد میں خواتین اہلکار موجود ہوتی ہیں۔ بیرون ملک سفر کرنے والوں کے لیے پری ڈپارچر جو سفر کی سہولت قائم۔ پاکستان میں جو ہے ان دنوں جو ہے آف لوڈنگ کا مسئلہ جو ہے وہ اپنے پیک پر ہے۔ پاکستان کے وفاقی وزیر داخلہ نے بیرون ملک سفر کرنے والوں کے لیے نئی سہولت کا اعلان کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق FIA نے تمام جو ہے زونل دفاتر جو ہیں اس میں پری ڈپارچر سہولت ڈیسک قائم کر دیے ہیں، جس کے تحت بیرون ملک سفر کرنے والوں کے لیے اب امیگریشن رہنمائی پری ڈپارچر ڈیسک پر دستیاب ہوگی۔ اس مقصد کے لیے FIA کی جانب سے پری ڈپارچر ڈیسک فوری طور پر ایکٹیو کر دیے گئے ہیں۔ اس حوالے سے محسن نقوی نے بتایا کہ یہ بتاتے ہوئے خوشی ہو رہی ہے کہ FIA نے تمام زونل دفاتر میں پری ڈپارچر جو فیسیلیٹیشن ہے اس کے لیے ڈیسک شروع کر دیے ہیں، جو انٹرنیشنل مسافروں کو امیگریشن کے طریقہ کار کو کلیئرنس کے بارے میں رہنمائی فراہم کریں گے۔ دوسری طرف ملک کے ایئرپورٹس پر مسافروں کی آف لوڈنگ کا معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچ گیا۔ اس حوالے سے ایک شہری نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی، جس میں موقف اپنایا گیا کہ اسلام آباد ایئرپورٹ پر FIA کے عملے نے بغیر کسی وجہ کے مجھے سعودی عرب کی فلائٹ سے آف لوڈ کر دیا اور پاسپورٹ اور متعلقہ امیگریشن ڈاکومنٹ پر آف لوڈ کی مہر لگا دی، پھر کہا 80,000 روپے رشوت دو تو تمہیں جانے کی اجازت دی جائے گی۔ بتایا گیا ہے کہ درخواست کے ساتھ شہری نے اپنا پاسپورٹ اور متعلقہ ریکارڈ بھی منسلک کیا، جس پر آف لوڈ کی مہر لگی ہوئی تھی۔ تاہم دوران سماعت FIA نے عدالت میں جواب جمع کروایا کہ آف لوڈنگ رشوت اور دیگر الزامات کی تردید کی، تاہم اگر درخواست گزار شواہد فراہم کرے تو غیر جانبدارانہ انکوائری کی جائے گی۔ معلوم ہوا ہے کہ ابتدائی سماعت کے دوران اسلام آباد ہائی کورٹ نے الزامات کو سنگین قرار دیتے ہوئے درخواست گزار پر لازم کیا ہے کہ وہ پہلے متعلقہ آفیسر کے سامنے معاملے کو رکھے۔ سعودی عرب سے باہر موجود کارکن کا کیا خروج نہائی جو ہے وہ لگایا جا سکتا ہے؟ سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کے لیے رہائشی قوانین واضح ہیں۔ رہائشی اقامے، پرمٹ کا اجرا اور تجدید کے علاوہ خروج نہائی کی ذمہ داری جوازات کی ہوتی ہے۔ ایسے لوگ جن کے خروج نہائی اور اقامہ ایکسپائر ہو جاتے ہیں، انہیں دوبارہ فائنل ایگزٹ جاری کرنے کے لیے اقامہ کی مدت میں توسیع کروانا ہوتی ہے۔ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے سوال کیا، کارکن کا خروج وطن لگایا تھا جو ایکسپائر نہیں ہوا، اب کارکن کا ارادہ مستقل جانے کا بن گیا ہے۔ جب خروج نہائی لگانے کے لیے ابشر اکاؤنٹ پر لاگ ان کیا تو وہاں خروج نہائی کا آپشن ہی نہیں ہے، کیا کروں؟ سوال کا جواب دیتے ہوئے جوازات کا کہنا تھا کہ امیگریشن قانون کے مطابق خروج وطن لگانے کے بعد اسے خروج نہائی میں تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ خروج وطن کی ایکسپائری سے پہلے اسے کینسل کرانے کے بعد ہی خروج نہائی لگایا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ایسے اقامہ ہولڈرز جو خروج وطن پر سعودی عرب سے باہر کے ہوتے ہیں، ان کا بھی خروج نہائی نہیں لگایا جا سکتا۔ خروج وطن پر گئے ہوئے لوگوں کا اگر اقامہ کینسل کرنا ہو تو اس کی دو صورتیں ہوتی ہیں، جن میں جوازات کے آٹومیٹک سسٹم کے تحت خروج وطن ایکسپائر ہونے کے 6 ماہ بعد کارکن کا اقامہ کینسل ہو جاتا ہے۔ دوسری صورت میں اسپانسر اپنے ابشر اکاؤنٹ کے ذریعے خروج وطن پر جانے والے کارکن کا اقامہ اس صورت میں کینسل کر سکتا ہے جب ایگزٹ انٹری ایکسپائر ہو چکا ہو اور کارکن کی واپسی کا ارادہ نہ ہو، تو اس صورت میں بھی اقامہ کینسل کیا جا سکتا ہے۔ واضح رہے، خروج وطن یعنی ایگزٹ انٹری کی ماہانہ فیس مقرر ہے۔ امیگریشن قوانین کے مطابق خروج وطن ویزا جاری کرانے کے بعد اسے استعمال نہ کرنے کی صورت میں لازمی ہے کہ ایکسپائری سے پہلے اسے کینسل کرایا جائے، بصورت دیگر جرمانہ عائد کیا جاتا ہے۔ خیال رہے، ویلڈ ایگزٹ انٹری کی صورت میں اسے کینسل کرانے پر ادا شدہ فیس ناقابل واپسی ہوتی ہے۔ جب تک ویلڈ خروج وطن کو کینسل نہیں کرایا جائے گا، فائنل ایگزٹ جاری نہیں کیا جا سکتا۔ فائنل ایگزٹ جاری کرانے کے لیے لازمی ہے کہ اقامہ ہولڈر کے ذمہ کسی قسم کے واجبات، ٹریفک چلان، گاڑی، بجلی اور ٹیلی فون کے بلز وغیرہ کی ادائیگی باقی نہ ہو۔ ٹریفک چلان ہونے کی صورت میں بھی خروج نہائی اس وقت تک جاری نہیں کرایا جا سکتا جب تک ذمہ واجب الادا چلان جمع جو ہے وہ نہیں کر دیا جاتا۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ اب مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔